اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. در هر چی که احتمال हर هرج و चीज مرج जिसमें داده بشه اذن एहतिमाल हो حاکم कि لازمه हर्ज व मर्ज होगा و قتل از तो उसमें چیزهای इज़्न हाकिम शरा जरूरी, مهم بالنتیجه. क्योंकि बहुत चीजें जो है वो अहमियत की हामिल होती हैं. خب همین که شیخ در مکاسب دارن دیگران هم دارن और मकासिब में که शेख ने इस तरह बयान किया है حاکم اگه نبود या دسترسی بهش نیست कि अगर یا हाकिम नहीं हो مثلا مطمئن نیست نمیگه چیزی، نوبت میرسه به عدول या مؤمنین. मुतमईन नहीं है, कुछ न कहे, اگر عدول तो फिर उदूल مؤمنین هم मोमिनीन. نشد نوبت میرسه به مؤمنین और अगर ولو उदूल احراز मोमिनीन भी नहीं عدالت نشه. तो फिर मोमिनीन चाहे वो एहतिमाल अदालत ना भी हो उसमें. در جاهایی که امور حسب است یعنی که لازم जहाँ उमूर انجام हिस्बी है वहाँ دادنش، अलग, یعنی اگه انجام जिनका نده अंजाम देना به जरूरी है, فساد रोके नहीं जा میفته، सकते, اونجا این कि مراتب वरना जामे जो है ولایت समाज هست، जो है یعنی फसाद में حسبه، चला जाएगा. ولایت حسب حاکم، بعدش عدول तो यहाँ पर مؤمنین، हाकिम के पास بعدش विलायत مؤمنین हिस्बिया ولو है, احراز عدالت نشده باشه. उसके बाद उदूल मोमिनीन, वरना फिर मोमिनीन चाहे वो आदिल ना हो. آه. نه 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 اجازه میخواد. بله اجازه میخواد. फिर भी इजाजत की जरूरत है, بله हाकिम शरा بله से इजाजत की بله जरूरत है इस چون तरह के उमूर में. معرض این هست که هرج و مرج بشه. क्योंकि इस तरह के मामलात में अगर बगैर इज़्न हाकिम हो तो آه. खराब हो सकते हैं मामलात समाज के. آه. اگر حاکم اجازه داد که اشکال نداره دیگه. अगर نه نه हाकिम اگه ने इजाजत بعد दी हो तो फिर حاکم तो कोई मसला اجازه ही नहीं. داد چیز قبل را हाँ, مثل बाद में भी अगर فضولی. हाकिम ने इजाजत दे فضولی दी, اگر گفتیم जैसे अक़्द علل फजूली, قاعده जैसे कोई است که इंसान, خیلی ها گفتن اجازه حاکم तो که फजूली بعد बहरहाल باشه कायदे के हिसाब से حکم है, यानी اجازه قبل رو داره. कवायद इस्तेमाल के लिहाज से है. این کار بله بله. ای- آه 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 بله. نه تعذیر میتونه بکنه، حد نه. یه کار حروم کرده ताज़ीर कर सकता اذن है लेकिन हद नहीं نگرفته، जारी कर सकते. یعنی जिसने قاعدش इज़्न اینه. नहीं लिया है हाकिम शरा से, कानून यही है, यानी इस तरह के मसाइल में जो शरई اگه कानून है वो نمیدونسته و यही. قاصر بوده نه تا. اما اگه جهلش अगर उसको مقصری हुक्म नहीं بوده मालूम था, نه، कासिर था. چون مقصر در حکم عامده. हाँ, अगर मुकस्सिर है तो आमिद के हुक्म में है, چرا लेकिन نه अगर کار حروم कासिर था کرده، तो हुक्म नहीं حروم जारी. کرده हराम किया اما उसने حد نه. लेकिन हद नहीं. همین کار حروم کرده که عرض کردم. نه اینکه اجازه نگرفته، ये जो उसने اینکه اجازه इजाजत लिए نگرفته बगैर कोई काम अंजाम مثل दिया اینکه हाकिम शरा کسی से, ये उसने اگر हराम یک किया. کسی رو کشته وقت این जैसे ولی किसी ने किसी پسر के बाप को कत्ल कर ولیشه दिया, حق داره بکشه، این بی सर اجازه बेटा जो ولی है वो رفت این वली है, آدم رو वो قاتل رو बगैर کشت. همین که اجازه نگرفته کار حروم अब کرده. बगैर वली की इजाजत के वो कातिल को कत्ल कर दे. فرقی نداره ظاهرا همین بخاطر اینکه اجازه तो نگرفته. यहाँ पर उसने चूंकि इजाजत नहीं लिहाजा हराम किया. نه اگه گفتیم به خاطر احتمال هرج مرج اجازه میخواد، وقتی اجازه نگرفته جایز نبوده این کارو بکنه. देखिए, जब हमने कहा कि एहतिमाल हर्ज व मर्ज यानी मसाइल के मुब्तला होने की वजह से इजाज़त की ज़रूरत है, तो इजाज़त ना लेना हराम है. این را
فقها ذکرن بعضیا مثل مرحوم اخوی گفتن اشکال نداره، بعضی هم बाज اشکال फुकहा ने کردن. इसकी इजाज़त दी है, मरहूम بله भाई ने भी इजाज़त दी है. بله همین وقت بحث اینه که نکالن، نکال خود این که این انگشت نداره این یه نکالیه، اما اینکه باید آها محل خلافه. مرحوم اخوی تو الفقه دارن कुल्लन ये اشکاله. इख्तिलाफी मसला है फुकहा के दरमियान. نعم ای العقد المنقطع بالنتيجة زوجة هذه إذا ماتت في المدة ليش अक़द मुनक़ता يعني में भी, بمنزلة الدائمة अक़द मुता में भी ये शौहर के हक में ظاهر ما भी हुक्म में إشكال. अगर मर जाए तो इद्दे वफात रखेगी. بله بله این یه آیه نیست، چند تا آیه تو قرآن داره که یکی از सिर्फ چیزهای एक आयत موجب नहीं है, कई العذاب आयतें हैं جهنم اینه که اهل جهنم कि अजाब همینجور जहन्नम خورده به में से خورده एक عذابشون अजाब ये है زیاد میشه. कि धीरे धीरे उनका علت अजाब बढ़ता زیادش चला जाएगा. ظلمایی که تو دنیا کردن. نه वो जुल्म जो किया है दुनिया में उसकी میدونم वजह से धीरे धीरे استحقاق अजाब به बढ़ता चला مسیحات जाएगा. خدا اینو میفرماد معنیش اینه که استحقاقش زیاد شدنه. और जब खुदा कह रहा है तो इसका मालूम है कि इसका हक ये है कि इसका अजाब میدونم बढ़ता जाए. همون عملی که تو دنیا انجام داده مستحق वो अमल जो उसने عذاب दुनिया में अंजाम दिया مترتب मुस्तहक है कि درجاته अजाब که हो उस هی पर, بیشتر میشه और بیشتر. अजाब भी تو दर्जात के قرآن साथ, دیگه कभी ज्यादा قطعا कभी باید این बढ़ता باشه، जाए. اما سببش कुरान چیه में यही نمیدونم. من सबब क्या نمیدونم. है नहीं मालूम, कुरान में ये बयान किया है. همین مقابل اون ظلم هایی که تو دنیا کرده این वो باید जो दुनिया में عذاب जुल्म किया بشه है 10 درجه و بعدش 11 अजाब درجه و होना بعدش चाहिए 12 درجه و और उसको استحقاق उसके مزید दर्जात عذاب मुख्तलिफ हों. ये شیء. उस ها یعنی यानी موافق वो اون उस عملی हक که रखता है کرده، कि उसको अजाब इसी तरह से किया जाए, موافق اون उस عملش काम के एवज में जो این उसने است که अंजाम दिया عذابشون है. زیاد بشه. مثل که یه چند تا آیه اینجور هست تو قرآن، یکیشه. कई आयतों में इस तरह से. بله بفرمایید. بله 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 نه لنزیدکم شکی نی که درسته، فقط ایشون فرمودن که ملاکش इसमें कोई शक چیه. नहीं है कि عرض کنم این कि ملاک अजाब خاص داریم، बढ़ेगा कोई حالا این که कुरान में, लेकिन उसका میفرمایید मेयार क्या بله है فرمایش बढ़ने امام का ये صادق हमें नहीं علیه मालूम है. السلام. همین همین این حالا
شاید بله روایت داره ان الله اذا حرم شیئا حرم ثمنه. रवायत में कि अगर مشهور खुदावंद به این आलम روایت ने عمل किसी کردن، चीज को हराम اما किया چون तो اشکال उसका पैसा سندی भी داره हराम है। غیر मशहूर ने इस पे مشهور अमल किया, بعضیا लेकिन این चूंकि کبرا رو इस نپذیرفتن، रवायत اما में بنابر مشهور که این सनद کبرا ज़ईफ़ है, پذیرفته लिहाजा कुछ شده، गैर मशहूर ने اون وقت इसकी روایت पैसे के دیگه सिलसिले में इसको داره रवायत को कबूल नहीं किया, بیعمل लेकिन ما मशहूर यही है। یستحل، در یک جزئی روایت फिर داره एक چیزی که दूसरा حرامه रवायत میشه में कि بپوشن वो به کسی که हराम اون चीज حلال जो میدونه، किसी یا از ऐसे باب को اینکه बेची जाए مسلمون जो نیست، उसकी शरीयत یا में वो از बاب हलाल اینکه है, مسلمانای غیر मसलन شیعه मुसलमान नहीं है, هستن که या वो حلال मुसलमान میدونن जो این गैर بعض शिया हैं उनके यहाँ محرمات मसलन رو. कोई चीज़ हलाल وقت اگر समझते, बाज़ بگیم चीज़ों को जो हम که हराम समझते, جماعتی فرمودن، तो अगर منم हम برداشتم همینه، اون तो من मेरा नज़रिया भी यही یستحل है, خصوصیت داره، और نه एक این जमात का جزئی که फिर مورد कि मैं فرمایش حد यस्तहिल باشه. खसूसियत रखता है। وقت عرض کردم سابقا هم تمام محرمات मैंने भी را पहले भी बयान किया है میشه कि तमाम بفروشن به मुहर्रमात کسی که हलाल حلال हो जाएंगे, میدونه، बेचना متدین उसका उन نیست، लोगों को जिनको वो हलाल समझते हैं, کافر सिवाय حلال میدونه. मतलब काफिर है فقط या دو چیزی رو हलाल من समझता है उस चीज को, استثناء उसको बेच کردم، सकते یکی हैं। सिर्फ दो خمره که चीजों को خنزیر، मैंने इस्तिस्ना किया, این دوتا एक جایز शराब, نیست दूसरा فروختنش. खंजीर। ये इस्तिस्ना नहीं, इनका पैसा भी जायज नहीं, हत्ता उनको बेचना जो इसको हलाल समझते हैं। نه نه در خمر و خنزیر نمیگیم این را، همین. हम शराब में और खंजीर में ये नहीं कहेंगे, اونا اگه به उसमें हुर्मत انضمام बाकी شد रहेगी। که دیگه نه اگه انضمام شد که اشکالی نداره. نه چون روایت داره ان الله اذا حرم شيئا حرم ثمنه، مال غیر انضمامه، देखिए हरा مال रवायत ये है مستقله. कि जहाँ وقت بنابر पर اینکه खुदा ने بیعمل जिसको ما हराम یستحل किया है उसका पैसा भी استثناست हराम है, و ये मुस्तकिल خصوصیت यानी अलग نداره، अलग اینجا बेचने में, مورد نه موضوع. وقت میگه همه और वहाँ محرمات मोरद غیر है, این मौजू नहीं دوتا है। اینا جایزه حتی من तो غیر तमाम انضمام. मवारिद में जायज हो जाएगा उनके लिए जो हलाल समझते हैं, सिवाय दो चीजों की जो मैंने बयान किया, एक शराब या खंजीर। آه. آها خب همین که یعنی مقابل خرچنگم پول میگیره، یعنی به نتیجه 10 تا خرچنگ و 100 تا ماهی، وقت 1/10 پول مثلا مقابل 100 उसने خرچنگا میشه. بنا به ان الله اذا حرم شيئا حرم ثمنه، 100 اون 1/10 मछली حرامه. बेची उसने, فقط 10 بیعمل ما उसने एक ऐसा یستحل را हैवान اگر बेचा जो ما हराम है। بگیم مورد نه अब उसमें इसका मतलब ये موضوع कि که 10% من पैसा برداشتم इसमें همه हराम के अवज جماعتی هم में है। فرمودن، तो اگه این इसमें باشه गैर یا मशहूर حتی ये है कि ये مستقلا هم जायज بفروشه नहीं है اشکال 10%। نداره. लेकिन अगर हम उस रवायत को कबूल कर लें कि जो آره उसको बेचे जो हलाल समझता है इस चीज نه को, اگه شیعی तो ये لایوبالیه 10 میگن अलग से भी बेचे तो कोई हर्ज مستحله، नहीं। نه تو مرام و دینش باشه، مثل नहीं, کفار मुराद باشه वो یا जिनके بعضی दीन में जायज है, ना कि वो عامه که शिया जो حلال इसको जायज میدونن समझता है اینا ना। را. आमा आम मुस्लिमीन जो इसको मसलन इस किस्म की मछलियों को हलाल समझते हैं, या असन कुफ्फार। بله اون اشکال نداره، اونو شیخ هم دارن، ولو بعضی اشکال کنی که خود شیخ، اما اون نه، اونو قبول دارم، اشکال نداره. برای منفعت های محلله اشکال نداره، چون بیع और منصرف मनफात به मुहल्लला منفعت های के लिए उन محرمه चीजों است. को बेचना जायज है। سلام علیکم. بله نه اونایی که گفتن خود غسل جمعه، اما خب خلاف مشهور فقها قبول जिन्होंने ندارن. कहा भी है, उन्होंने गुस्ल जुमा के लिए कहा है, और ये खिलाफ मशहूर है। یعنی نمیدونم که قائل باشه.
چون اونی که خلاف مشهورن خود غسل جمعه رو گفتن. जिन्होंने भी कहा भी है गैर मशहूर के खिलाफ, अमर के नजरिए के खिलाफ, उन्होंने भी खुद सिर्फ गुस्ल जुमा को कहा है. بله نه اشکال داره. من استثناء کردم گفتم لا یجوز خنزیر بری و خمر. این که اگر چیزی در نمی‌آمد این قمار دیگه، مراهنه است. ظاهرا اشکال ये داره. मुराहिना है, क़मार, به जुए की عنوان एक من किस्म به है. نظرم هست جماعتی هم قائلا به عنوان عناوین دیگه اشکال نداره، به عنوان مصالحه نه به عنوان मुसालहे بیع. के उन्वान से या किसी और بیع उन्वान से अगर मजबूره. इसको हल कर लें तो ठीक है, वरना अगर हम खरीदो फरोख्त करेंगे هم तो ये حضرت یعنی जायज़ مراهنه नहीं है, क्योंकि ये तकरीबन مراهنه اما वही ما خیال मुराहिना میکنیم है اینجور जिसको جاها به रिबा عنوان है, مصالحه सूदखोरी اشکال और نداره. हराम है. हाँ, मुसालहे के उन्वान से करें एक अलग बहस. چرا؟ حریق غریق که میمیره یعنی آره باید غسل میت بدن اگه میشه، اگه نمیشه باید تیممش بدن. अगर इस हालत में इस दुनिया से कोई चला जाए तो उसे या तो गुस्ल मैयत दे अगर दिया जा सकता, नहीं तो तयम्मुम करके در حالی दफन داره करें. غرق میشه میگم هنوز زنده است. نه ببینید کسی که از دنیا میره اگه غسل گردنش देखिए, जो इस باشه दुनिया से जाता है, بنا نیست अगर उसकी یه गर्दन पे غسل कोई गुस्ल हो دیگه برای اون غسل که तो گردنشه بدن. तो उसको همون 3 दूसरा تا गुस्ल غسلی देने की که जरूरत नहीं है, میدن वही गुस्ल मैयत کافی काफी है. هست. वही जो 3 गुस्ल मैयत के दिए जाएंगे वही काफी है. خب اگر میتونه بله وقت ایماع کنه، اگه نمیتونه روایت داره به جای هر یه رکعت یک سبحان الله و الحمد لله و لا اله الا الله و الله اکبر بگه. اگه اونم نمیتونه به جای هر رکعت یک الله اکبر بگه. روایت داره. बाज़ रवायत में है कि अगर वो कर सकता है तो इशारे से पढ़े, इशारा नहीं कर सकता तो हर रकत को अंदर सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु अकबर कहे, वरना सिर्फ अल्लाहु अकबर कहे. طهورین دیگه. اگه میتونه تیمم بکنه بله، اگه نمیتونه فاقد الطهورین जो फाक़दुत तहम्मुरैन है, जिसको दोनों तहारतें صاحب हासिल عروه नहीं है. فرموده و جماعتی همونجور فاقد الطهورینی نماز بخونه، بعدم اگه زنده बाज़ بود ने कहा कि قضا नहीं, इसी کنه हालत में नमाज وگرنه पढ़े واسش और बाद قضا में कज़ा بده. करे, اما من به या نظرم फिर این नहीं, همونی که अगर मर هم जाए तो फिर انجام उसकी میده कज़ा. در حال فقد الطهورین मेरे همون नजरिए में जो کافیه. उसी हालत में अंजाम दिया دلیل वही خاص काफी है نداره उसके लिए. مسئله. बगैर तहारत के भी مسئله अगर नमाज पढ़ी اجتهادیه तब भी و काफी है. مختلفاً فقها درش. तो ये इज्तिहादी मसला है और उस पर फुकहा का इख्तिलाफ है, लिहाजा अलग अलग नजरिया है. اصلا تو روایت فقهی استفاده میشه. مستحبات مکروهات همون سنن یعنی غیر واجب و حرام. मुस्तहब मकरूहा सब सुन्नत है फिल आखिर. ये तमाम चीजें इस्तेमाल होती है, रवायत फ़िक़ही इस्तेमाल होती है. یعنی زن مادر داره آخه دخول میخواد، مثلا این زنه بشه ربیبه، اگه دخول نکنه محرم نمیشه. سلام. आपस में जब तक इज़्दिवाजी ताल्लुकात कायम नहीं होंगे महरमियत हासिल नहीं होगी. دختر واسش عقد میکردن دخول نمیخواست، اما فرزند نداره مادر این میشه ربیبه. قرآن فرموده من نسائکم اللاتی دخلتم بهن
फ़इन लम तकुनु दखलतुम कुरान ने भी बिहिन्ना दुखूल की शर्त महरमी रखी है, यानी जब तक इज़्दिवाजी ताल्लुकात ना हो ये महरमियत साबित नहीं होगी यहाँ पर। چی؟ نه نه معمول به حال نیست. منظوره و ملموسه اینا دو تاست مشهور قبول نکردن اینو. मंजूरा अलग है, یعنی عمل मलबूसा अलग है, نکردن और وقت उसको उलमा ने कबूल नहीं مشهور किया, فقهای फुक़हा اهل ने इस पे अमल नहीं قبله किया। عدول این کسر داره. और चूंकि उदूल किया है इस بله रवायत منظوره से و ملموسه मशहूर फुक़हा ने, लिहाजा इस रवायत को باید कमज़ोर بمانی कर روایت देता है ظاهر उनका مغازن इसकी علی तरफ آن. तवज्जो ना देना। آها. بله اگر یه چیزی باشه معقول باشه توی شرع هم अगर कोई روایت अकली داره चीज़ हो, فقهام گفتن یه چیزی را یک फुक़हा کسی ने भी इसको बयान ارزونتر किया, یا گرونتر میفروشه به خاطر कोई اینکه किसी चीज़ این को رفیقش ज़्यादा به महंगी या ज़्यादा خاطر सस्ता बेच لغات दे या دیگه ख़रीद ले किसी یعنی ख़ास نه یه دونه अहमियत की वजह قلم से, را به 200 میلیون بفروشه. یه چیز तो कोई فرض हर्ज नहीं। کنید लेकिन वैसे एक 20 कलम को कोई میلیونی رو به 20 लाख 200 रुपए का میلیون खरीदे या बेचे, میشه ये مثلا. अक्लमंदी नहीं। اما یه چیزی که فرض کنید 1 میلیون هم نیست به 200 میلیون مشکله. یعنی तो वो ادله मुश्किल है इस तरह के نمیگه به खरीदो این फरोख्त, را. بیع यानी दलील محابات शरई आके उसके जवाज की कायल नहीं। محابات باید در इसको حد मुहावात कहते हैं। محابات باشه मुहाब्बात का نه मतलब ये कि صرف इस हद तक हो कि یک उसी अकली صورت माना जाए بیع उसे, باشه باید بیع باشه راستی این صورت بیعه. यानी शक के लिए खरीदो फरोख्त ना हो बल्कि वाकई खरीदो फरोख्त और अकली हो बात। دخترای این خانم بله الان تو ذهنم نیست ظاهرا مثل که آره محرمن، فقط الان واضح تو ذهنم نیست. فرق نمیکنه مال ازدواج قبل باشه یا بعد، اما الان جواب درست یقینی نمیده. نعم نعم اي لا لا إذا البنية تقبل ما يخالف، أما ما قبلت لا نذر إلا في ملك. الأب لا يملك زواج بنته بدون رضاها. لا बगैर इजाजत की शादी नहीं إلا कर إذا सकता। अगर كانت बेटी هذه कबूल कर البنت ले तो ठीक है, صغيرة وكان من मगर مصلحة ये कि ये هذه बच्ची الصغيرة अभी هذا छोटी हो और उसकी الزواج मसलहत خذ हो الأب कि ما उसकी शादी يخالف. इस तरह कर दी जाए तो बाप वहां فرض पर زواج बाप कर البنت सकता है। वह इल्ला बगैर لا बेटी की لا राजी نذر हुए शादी إلا नहीं في कर सकता ملك बाप। الأب لا يملك ذلك. لا مو صحيح، الزواج باطل. बाप के पास ये वाली ये इजाजत नहीं है बाप के पास भी। على كل الزواج باطل. إذا قبل الدخول رضيت ما और इस يخالف، सूरत में أما इज़्दिवाज إذا بعد बातिल है। الدخول مشكل. हाँ वो राजी हो जाएगा अलग बहस है। وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.